चीफ जस्टिस का आमरियत है सुप्रीम कोर्ट में कायम किया तो इफ्तिखार चौधरी ने कायम किया। अपने आप को चीफ जस्टिस कहलवाते हैं, आईन को अपने फैसले में तोड़ते हैं। चीफ जस्टिस की मर्जी कानून क्या है, चीफ जस्टिस की मर्जी आईन का क्या है, ये रवायत हम तोड़ने जा रहे हैं। ऐवान जो है सुप्रीम है। अगर हम 2 दिन में लेजिस्लेशन कर रहे हैं, तमाम तर जो है लवाजमात हमने पूरे किए हैं। हम आइन के खालिक हैं। ये कानून साज अदारा जो है स्क्रूटनी के लिए जो है इस अदलिया के सामने है। हमारे जो कानून जो हम बनाते हैं उनको स्क्रूटनाइज करने की बिल्कुल उनको हक है, लेकिन उनको लेजिस्लेशन का हक नहीं है। हम जुडिशल रिफॉर्म्स में पीसीआई आने वाले दिनों में अपना किरदार अदा कर सकती है। आज हम सुप्रीम कोर्ट में हैं, वो किस लिए है? आइन की बालादस्ती के लिए है। पहले तराजू के दोनों पलड़े बराबर करो और इलेक्शन करवा दो। एक तरफ नवाज शरीफ की थोक के हिसाब से पेशियां और दूसरी तरफ इमरान खान की थोक के हिसाब से जमानतें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। नाज़रीन, आज कौमी असम्बली ने अदालती इस्लाहात के हवाले से क़वाइद और ज़वाबित का बिल मंजूर कर लिया। इस बिल की सबसे ख़ास बात यह है कि माजी में लिए गए आज खुद नोटिस के फैसलों के खिलाफ अपील अगले 30 दिनों में की जा सकेगी। यानी इस फौरी कानून साजी से नवाज शरीफ, यूसुफ रज़ा गिलानी और जहांगीर तरीन साहब फ़ायदा उठा सकेंगे। कौमी असम्बली की आज की कार्रवाई की एक और अहम बात बिलावल भुट्टो की पुरजोश तकरीर थी, जिसमें उन्होंने कहा कि इफ्तिखार चौधरी ने मुल्क में अदालती आमरियत कायम की। ये फ़िरौन की तरह बैठकर दस्तूर की मर्जी की तशरीह करते हैं। हम शराफत की सियासत करते हैं लेकिन आइन तोड़ने पर शरीफ नहीं रहेंगे। वज़ीर आज़म आइन तोड़ने वालों के खिलाफ मुकदमा कायम करें। उन्होंने माजी को भुलाकर सियासी मुखालिफिन के साथ मिल बैठने की भी बात की, जबकि ख्वाजा आसिफ ने इससे आगे की बात की है कि ताकत पर हल्के समेत तमाम शराकतदारों को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना चाहिए, क्योंकि सिर्फ सियासतदानों के मुज़ाकरात करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तहरीक इंसाफ की क़यादत भी मुज़ाकरात की बात कर रही है, लेकिन ये मामला बयानात से आगे नहीं बढ़ा और मरियम नवाज साहिबा ने इल्ज़ाम लगाया है कि कुछ जजेस की जानिब से इमरान खान के लिए सहूलतकारी हो रही है। अब सहूलतकार जाएंगे और नवाज शरीफ आएंगे, जबकि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को आइन भी खतरे में नजर आ रहा है और अक्टूबर के इंतखाबात भी। आज लाहौर में ऑल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन हुआ, जिसमें वकला ने इंतखाबात वक्त पर करवाने की करारदाद मंजूर की। दूसरी तरफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल कहते हैं कि इंतखाबात के हवाले से 8 अक्टूबर में क्या जादू है, तारीख 8 अगस्त और 8 सितंबर क्यों नहीं हो सकती। हुकूमत और तहरीक इंसाफ को सियासी माहौल ठंडा रखने का कहा था, लेकिन फरीकैन में से किसी ने इसकी यकीन दहानी नहीं करवाई। सियासी दर्जा हरारत कम होने तक पुरअमन इंतखाबात नहीं हो सकते। 2 सूबों में इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखिल ने रिमार्क्स दिए कि चीफ जस्टिस ने आज तक ऑर्डर ऑफ द कोर्ट जारी नहीं किया, तो सदर मुमलिकत ने तारीख कैसे दी और इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल कैसे। इन्हीं तमाम तर सवालात पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहसिन लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ख़ास बात यह है कि मोहसिन लगारी साहब वो वाहिद रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज असम्बली के सेशन में मौजूद भी थे। मोहसिन लगारी साहब, बहैसियत रुकन असम्बली आप क्या समझते हैं, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे कि इस कानून साजी के तमाम लवाजमात पूरे किए गए हैं, क्या वाकई इस कानून साजी के तमाम लवाजमात पूरे किए गए हैं और आपने इस बिल की हिमायत की या मुखालफत की? देखें, ये जो बिल है ना जी, ये एक ऐसी चीज़ थी जिसके लिए बहुत अरसे से लोग ये कह रहे थे कि कहीं पे कोई कमी कोताही नज़र आती है जो उसको एड्रेस करने की ज़रूरत है, लेकिन इसको करने का जो तरीक़ाकार था ना उसके साथ थोड़ा सा मुझे इख्तलाफ था। हमारा आइन जो है ना जी वो डिफ़ाइन करता है कि कानून बनाना कैसे है, इस बिल को बनाना कैसे है। तो आर्टिकल 70 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना जी वो कहता है कि जो है दोनों हाउसेस में किसी भी जगह पे इंट्रोड्यूस किया जाएगा और जो चीज़ें फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट में वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेवारी में होंगी उनके ऊपर ये लेजिस्लेशन होगी। तो फिर जब हम फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट को देखते हैं तो उसके अंदर जो पूरी एक लिस्ट है उसके अंदर 55 नंबर पे, सीरियल नंबर 55 पे जो है वो है ये कानून जो है कोर्ट्स के बारे में जो है। मैं शायद आज उठाना जल्दी में भूल गया, नहीं तो मैं आपको एग्जैक्टली वो पढ़ के बताता, लेकिन जो भी आपके रिसर्च वाले हैं उनको कहें कि ज़रा अगर वो फोर्स स्केड्यूल के 55 यहाँ को पे ये बताइएगा तो कि आपने जो आप इसकी मुआफ़क़त में थे आज बिल की? देखें,
یہ بل جیسے میں نے پہلے عرض کیا جی، میں اس کے اندر جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ تو ہیں، لیکن اس کے اندر ایک جو طریقہ کار کا جو حبیب جو مسئلہ تھا نا، وہ یہ تھا کہ ہم جو ہے پروسیجرل چیزوں کے اندر جا رہے ہیں. پروسیجرل چیزیں نہیں کر سکتے ہم لوگ، ہم لیجسلیٹو چیزیں تو کر سکتے ہیں. جو سپریم کورٹ کے پروسیجرز جو ہیں وہ سپریم کورٹ نے خود جو ہے 191 جو ہے آرٹیکل جو ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کے تحت سپریم کورٹ کو یہ امپاور کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ وہ چیزیں خود کرے. تو یہ چیزیں اس نے خود کرنی ہیں، ہم نہیں کر سکتے. ہم نے اسی آئین کے اندر اس کو امپاور کیا سپریم کورٹ کو کہ وہ خود اپنی چیزیں کرے. آئین بنانا، آئین قانون کو تقسیم کر بنانا، قانون کے اندر موڈیفائی کرنا، وہ تو ہمارے اختیار کے اندر ہے. یہ دیکھیں آ گیا، میں نے آپ کے سٹاف کو کہا تھا یہاں پہ، وہ کہتا ہے فورتھ شیڈول کے اندر جورسڈکشن اینڈ پاورز آف آل کورٹس ایکسپٹ دا سپریم کورٹ. تو سپریم کورٹ کو یہ جو ہے فورتھ شیڈول اس میں سے نکال دیتا ہے. جورسڈکشن اینڈ پاورز آف آل کورٹس ایکسپٹ دا سپریم کورٹ ود ریسپیکٹ ٹو اینی آف دا میٹرز ان دس لسٹ ٹو سچ این ایکسٹینٹ از ایکسپریسلی آتھرائزڈ بائی اور انڈر دا کانسٹیٹیوشن. یہ چیزیں جو ہے کرنی ہے، لیکن سپریم کورٹ اس سے جو ہے الگ ہے. سپریم کورٹ جو آج کی قانون سازی ہوئی ہے، آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جو اسپرٹ ہے، جو کانسٹیٹیوشن کا مقصد ہے، اس کو یہ اوور سٹیپ کر رہی ہے. اس سے یہ اپنی حدود سے باہر نکل کے ہم کر رہے ہیں. عدلیہ پر قدغن بھی کہہ سکتے ہیں، پھر سے ایک دفعہ کوٹ کروں گا، عدلیہ پر قدغن بھی کہہ سکتے ہیں. میں بالکل عدلیہ، میں آپ کو ایک منٹ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. جس چیز کے اوپر اسی جو لا تھا نا جی، اسی کے اندر انہوں نے پہلے پریامبل میں لکھا ہوا تھا کہ آرٹیکل 191 کے تحت جو ہے ہم یہ کر رہے ہیں. وہ آرٹیکل 191 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا، وہ کہتا ہے جی رولز آف پروسیجر سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا دا سپریم کورٹ میں میک رولز ریگولیٹنگ دا پریکٹسز اینڈ دا پروسیجرز آف دا کورٹ. سپریم کورٹ خود، آئین خود کہتا ہے سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا دا سپریم کورٹ میں میک رولز ریگولیٹنگ دا پریکٹس اینڈ پروسیجرز آف دا کورٹ. تو سپریم کورٹ نے 1980 کے اندر اپنے جو ہے پروسیجر انہوں نے بنائے تھے، اور انہوں نے اپنے آپ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے، کیونکہ اس کانسٹیٹیوشن نے ان کو امپاور کیا تھا. یہ جو کانسٹیٹیوشن کی جو ہے 191 ہے، اس نے ان کو امپاور کیا کہ وہ کریں. تو جب انہوں نے یہ بنا دیا تو ہم اس کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتے. یا تو ہم جائیں اور کانسٹیٹیوشن کے اندر اس کو امینڈ کریں، ہم کہیں کہ نہیں سپریم کورٹ کے پروسیسز کو اور پروسیجرز کو بھی کوئی قانون ڈیفائن کرے گا، کوئی کانسٹیٹیوشن امینڈ کرنے کی ضرورت ہے، کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کرنا پڑے گا. ہمیں کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کرنا پڑے گا جہاں پہ وہ فورتھ شیڈول کے اندر سپریم کورٹ کو خاص طور پہ جورسڈکشن پاور آل کورٹس کر سکتا ہے، آل کورٹس ایکسپٹ سپریم کورٹ. تو سپریم کورٹ کو پھر وہاں سے نکال دیا گیا. تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ میرا نہیں خیال کہ ہم نے طریقے کے ساتھ کی ہیں، اور ہم نے اپنے لیے آئندہ کے لیے ایک مشکل کھڑی کی ہے. ماحول بنا ہوا ہے، بالخصوص آپ اجلاس میں بھی شامل تھے اور اس کی کارروائی ٹیلی ویژن پر بھی دکھائی جا رہی تھی، اس میں تو عدالت کے اور عدلیہ کے، اور بالخصوص اگر اس میں بھی اسپیسیفائی کریں تو چیف جسٹس صاحب کے خلاف ایک ماحول بنا ہوا تھا آج. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ قانون سازی عدلیہ کا ٹیسٹ، اگر یہ چیلنج ہوتی ہے تو سپریم کورٹ کا ٹیسٹ پاس کر جائے گی؟ حبیب، سپریم کورٹ نے پہلے بھی کئی دفعہ مطلب یہ کیا ہے کہ جو ہم نے کئی لاز پاس کیے ہیں جن کو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ آئین کی بنیادی اسپرٹ کے خلاف ہیں. پھر میں وہی عرض کروں گا، آئین بنانے کا اختیار پارلیمنٹ کا ہے، قانون بنانے کا اختیار پارلیمنٹ کا ہے، لیکن جب وہ قانون بن جاتے ہیں تو پارلیمنٹ بھی ان کے ماتحت ہے. اس وقت جو بھی قانون ہے ان پریکٹس، جو قانون رائج الوقت ہے، اس کے ماتحت ہیں پارلیمنٹ بھی. پارلیمنٹ کے پاس، پھر میں سمجھا سک رہا ہوں یا نہیں پتہ نہیں، پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، قانون بنانا پارلیمنٹ کا اختیار ہے، جو مرضی قانون بنائے وہ، لیکن جب وہ قانون بن جاتا ہے تو وہ پارلیمنٹ اپنے بنائے ہوئے قانون کے ماتحت ہو جاتی ہے، اس کے سبسروینٹ ہے. وہ چینج کیا جا، پھر اس کو نہیں پسند تو اس کو چینج کر لو، چینج کرنے کی پاور بھی ہے تمہارے پاس، لیکن جو اس موجودہ وقت پہ قانون ہے اس کے ماتحت ہی رہنا ہے. اور آج جو ہم نے یہ کیا ہے، ہم نے جو یہ 191 ہے، 70 آرٹیکل 70 کے اندر فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کا جو حوالہ ہے، فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں لکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے علاوہ باقی کورٹس کے سلسلے میں کیا جا سکتا ہے. تو ہم نے ان ساری چیزوں کو ٹریس پاس کیا ہے. اور جو ہم نے تبدیلیاں لے کے آئے ہیں اس کو بھی میں ایک دفعہ آپ کو، ہم نے ان کے پروسیجرز کی تبدیلیوں کو کیا ہے. مطلب ہے ہم پروسیجرز کہ بھئی کیسے ان کا کوڈ بنے گا، کس چیز کو دیکھیں گے، کیسے اتنے لوگ ہوں گے اس کے اندر، یہ پروسیجرل چیزیں ہیں. یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل باتیں، سمجھنے کی باتیں، ہم ان کے پروسیجرز بھی ان کو ڈیفائن کر کے دیں گے. مطلب میں سمپل سی مثال میں دوں کہ
मैं बेगम साहिबा को कहूँ कि भाई घर तुमने चलाना है, फिर कल को मैं उसको कहूँ कि इतना तुमने नमक डालना है, इतने मिर्च डालनी है, इस वाले कमरे के अंदर इतने बल्ब लगेंगे, मतलब बत्ती जलाओ। प्रोसीजरल तो वो बेगम साहिबा का इख्तियार है ना। प्रोसीजरल जब मैंने उनको ये अथॉरिटी दे दी कि तुमने करना तो उन्होंने करना। अब उस प्रोसीजर्स के अंदर दखल अंदाजी करने के लिए इस कानून के तहत हमने मोहसिन साहब, आपने ये अपने तहफ़्फ़ुज़ात और दस्तूर की अंडरस्टैंडिंग आपने रिकॉर्ड पे रखी असेंबली में? जी हाँ, मैं आज मेरे साथ, क्योंकि आज मैंने कल ही ओथ लिया था तो आज मेरा पहला दिन था, तो वहाँ पे हर डेस्क के ऊपर वो बटन है रिक्वेस्ट टू स्पीक वाला, तो मैं तो वो बटन दबा के बैठा हुआ था कि मेरी शायद बारी आएगी। लेकिन जब वो उन्होंने लॉ मिनिस्टर को फिर से बोलने के लिए कहा तो मैंने लोगों से उन्होंने कहा नहीं जी, जाके पर्ची में आपका नाम लिखवाना पड़ेगा। तो वो टाइम बहुत थोड़ा था उस वक्त, और जितनी जल्दी में तेजी में जितनी बातें मैं कर सका, हालांकि मेरे मतलब आपने पता नहीं अगर प्रोसीडिंग्स देखी हैं, घंटा घंटा लोगों ने इररिलेवेंट बातें की और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती रही, और जो फ्लोर का जो माहौल था ना उसको हमने बड़ा गर्म किया हुआ था, और हमने ऐसे लग रहा था कि ये अदलिया और पार्लियामेंट के दरमियान किसी किस्म के हम तसादुम के लिए जा रहे हैं, और जरा पोजीशंस बड़ी हार्ड हैं। ये भी एक इखलाक का तकाजा ये भी है कि जब कोई अपने आप को डिफेंड करने के लिए नहीं है वहां पे, तो हम उसके बारे में ना बात करें। अच्छा, ये भी आज एक और बिल भी पास हुआ मोहसिन लगारी साहब, एक और बिल भी पास हुआ इसी बिल के साथ, लॉयर्स वेलफेयर एंड प्रोटेक्शन बिल, और कहा जा रहा है कि वकला को रिश्वत देने की कोशिश की गई है इस बिल के जरिए। जी हाँ, ये भी किसी ने अपनी तकरीर में इसी किस्म की बात की। मैं थोड़ा सा उसमें मेरी एक कमी कोताही समझ लें, मैं उस बिल को गौर से नहीं देखा, क्योंकि मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़ी चीज़ थी जिसके अंदर हम ये कर रहे हैं। और एक और इसमें पता नहीं आप लोगों ने नोटिस किया कि नहीं किया, एक अमेंडमेंट भी पास की गई है। जी बिल्कुल। और मज़े की बात यह है, हबीब के जो कमेटी की रिपोर्ट थी वो सर्कुलेट भी नहीं हुई थी, और लॉ मिनिस्टर को उन्होंने फ्लोर दिया कि जी आप इसको इंट्रोड्यूस करके वो करें। तो मैंने कहा जी पहले जो कमेटी की रिपोर्ट आई है उसको हमें देखने तो दें, हमें पता तो लगे कि क्या है, ताकि हम उस पर कोई बहस कर सकें। तो फिर वो ले हुई। अच्छा, वो जब ले हुई तो उसी के साथ ही एक मोहसिन दावर साहब की जो थी अमेंडमेंट भी आ गई। भाई अभी तो वो ले ही नहीं हुई थी, तो मोहसिन दावर साहब को 5 का सब सेक्शन 2। जी। लेकिन वो तो अभी तो पेश ही नहीं हुई थी, तो मोहसिन दावर साहब को क्या पहले उसका एक्सेस दे दिया गया था? उनकी अमेंडमेंट उन्होंने खुद बना ली थी। फिर असेंबली का जो पूरा एक अमल है, तो वो पूरा एक अमल है ना, आप जमा कराते हो, उसको देखते हैं कि हाँ ये सही है, फिर उसकी प्रिंटिंग होती है, वो सारा कुछ भी हो गया था। तो मुझे तो इसमें थोड़ा सा कोई ऐसी मिली भगत लग रही है कि ये राइट टू अपील वाला जो है ये ओरिजिनल उसमें ना डाल के, और इसको हमने ये तो मखसूस अफराद के लिए और ये तो 1 महीने के अंदर ऐसे ही है। बहरहाल 184(3) से बहुत सारे लोग मुतासर हुए हैं, तो अब उन्हें इजाजत दे दी गई है कि 1 महीने के अंदर बशमूल नवाज शरीफ उनको राइट ऑफ अपील भी दे दिया गया। जी, वो अब अपील दायर कर सकेंगे। लेकिन इसमें भी एक छोटी सी एक जो है ना कमी कोताही रह गई है। अच्छा। जो राइट ऑफ अपील होता है, अपील जो राइट टू अपील है, वो तुम एक्सरसाइज उस वक्त करते हो कि तुम ये भी साथ डिफाइन करते हो कि अपील करनी किसके सामने है, कौन होगा जिसके सामने तुम अपील करोगे। अब जो हमने ये बनाया है कानून, जो हमने पास किया है अभी, उसमें टॉप 3 जो जजेस सुप्रीम कोर्ट के टॉप लोग जो हैं वो तो वहां पे होंगे। अब जो सीनियर मोस्ट जजेस ने एक कोई फैसला दिया है, किसी को कन्विक्ट किया है, किसी के ऊपर उन्होंने कोई सजा दी है, तो उन सीनियर मोस्ट जजेस की फैसले के ऊपर अपील सुनेगा कौन, वो भी तो कहीं डिफाइन कर देना चाहिए था ना। इसको अपील सुनने के लिए सुप्रीम कोर्ट का एक लार्जर बेंच बनेगा, तो वो भी एक बीच में एक छोटा सा एक हमने वो, यानी आप ये कह रहे हैं कि ये डिफाइन नहीं किया गया है, डिफाइन नहीं किया। जी नहीं, कहीं नहीं डिफाइन किया गया। बस ये कहा गया कि राइट ऑफ अपील होगा। और ये पहले वालों रेट्रोस्पेक्टिव भी होगा, विच इन इटसेल्फ इज वेरी अनयूजुअल। मुझे भी तकरीबन 20-22 साल हो गए हैं इस काम के अंदर, और मेरा बड़ा ये शौक का काम होता है लेजिस्लेशन वाला। ऐसा कभी नहीं होता कि पिछली चीजों को भी बीच में इंक्लूड किया जाएगा। कहा जाता है कि ये नाफिजुल दिस शैल कम इनटू एट फोर्स नाउ, आज से एट वंस, अभी से होगा, और उसके बाद वो लेके चलता है। या कहा जाता है कि जब नोटिफाई करेगी हुकूमत, अगर उसमें कोई कमी कोताही होती है, जब हुकूमत नोटिफाई करेगी इसको, तो उसके बाद ये नाफिजुल अमल होगा। ये वाला जो अपील वाला केस है, एक जब ये बिल अगर ये चैलेंज होता है अदालत में, तो जाहिर है आम तौर पे ऐसे मौके पे वो बहसें भी अदालत के सामने लाई जाती हैं जो किसी बिल को मंजूर करते हुए, कानून बनाते हुए हुई हों किसी भी हाउस में। तो आप ये बता रहे हैं कि सेक्शन 5 का सबसेक्शन 2 जो है, जिसमें अपील का हक दिया गया है, उसके ऊपर कोई बहस ही नहीं हुई और कोई जिक्र अज़कार नहीं हुआ, उसके ऊपर डिबेट नहीं हुई।
نہیں اس پہ بحث ہوئی، بلکہ بلاول زرداری صاحب نے بھی اس پہ بات کی اور انہوں نے کہا کہ اس کو ہم بعد میں کر لیں گے، مطلب انہوں نے اس کو کہا کہ اس کو ڈیلے کر دیتے ہیں، ابھی بعد میں اس کو دیکھ کے کریں گے، لیکن پھر شاید کسی طریقے سے کوئی ان کو کنوے کیا گیا یا ان کا اپنا اس پہ نقطہ نظر تبدیل ہو گیا، تو پھر انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہم ایک کولیشن کے اندر ہیں اور کولیشن کے اندر ساتھ مل کے چلنا پڑتا ہے، تو انہوں نے بھی پھر اس کو سپورٹ کر دیا۔ بلاول زرداری صاحب نے اس پہ اپنی ریزرویشنز شو کی تھی۔ اچھا محسن صاحب یہ بتائیے گا کہ اب آپ آ رہے ہیں، اب آپ ظاہر اپنی جماعت کی طرف سے، باقی لوگ تو جو ہیں وہ آپ کی جماعت کو چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا جو اسمبلی میں جانا ہے کیا وہ جماعت کی پالیسی کے تحت ہے؟ کیونکہ آپ کے بہت سارے جو ساتھی اراکین ہیں ان کے تو پارلیمنٹ ہاؤس میں داخلے پر پابندی لگا رکھی ہے اسپیکر نے۔ نہیں حبیب، میں بھی ہوں، ہمارے ساتھ جو باقی نئے لوگ الیکٹ ہو کے آئے ہیں وہ بھی ہیں، اور کچھ لوگ ایسے جن کے پہلے بھی استعفے کے سلسلے نہیں، وہ لوگ جنہوں نے استعفے دیے اور پھر انہوں نے واپس لیے، عدالت سے فیصلہ آ گیا، اس کے باوجود انہیں نہیں جانے دیا جا رہا نا؟ وہ لوگ تو نہیں آ رہے، لیکن ہمارے ساتھ اس وقت ہیں جی 4-5 جو لوگ ابھی بائی الیکشنز میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، انہوں نے اوتھ لیے ہیں، وہ لوگ آ رہے ہیں جی۔ معذرت کیونکہ میرا ابھی پہلا ہی دن تھا، مجھے سب کے نام یاد نہیں ہیں اور اس لیے میں نام نہیں لے سکوں گا، لیکن میرے ساتھ ہیں ساتھی جی جو آ رہے ہیں۔ اچھا محسن صاحب، آپ کی آمد کے ساتھ ہی اور دوسرے جو الیکٹڈ لوگ اگر آپ کے پاس آ جاتے ہیں، یہ بتائیے آپ اسمبلی کی کارروائی سے اور سینٹ کی کارروائیوں کا بڑے طویل عرصہ حصہ بھی رہے، یہ بتائیے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف آپ کو پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیتی ہے تو اس کے بعد وہ لوگ جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، جو 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر جیتے تھے، ان کی کیا حیثیت ہوگی؟ کیا وہ آپ کے ڈسپلن کے تحت آئیں گے یا وہ الگ ہی رہیں گے؟ حبیب، ہوتا یہ ہے کہ جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتا ہے، وہ لوگ جو کہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جو بھی پارٹیز یا جو اگر کوئی آزاد رکن اسمبلی بھی ہے، وہ بھی اگر اپنے آپ کو ڈکلیئر کرتا ہے کہ میں نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے، تو وہ لوگ ان میں سے اکثریت جس کے لیے لکھ کے دیتی ہے کہ بھئی یہ ہمارا پارلیمانی لیڈر ہمارا لیڈر آف دی اپوزیشن ہوگا، تو وہ بنتا ہے۔ وہ میں جب سینٹ میں تھا تو میں ایک آزاد رکن تھا، تو میں نے آپٹ کیا تھا کہ میں اپوزیشن میں بیٹھوں گا۔ جب اپوزیشن میں بیٹھا تھا تو اس وقت لیڈر آف دی اپوزیشن بننے کے لیے اسحاق ڈار اور غفور حیدری صاحب جو تھے، یہ دونوں اس کے کینڈیڈیٹ تھے۔ ہمیں کہا گیا تھا کہ لکھ کے دو بھائی تم اپوزیشن والے کس کو تم اپنا لیڈر آف دی اپوزیشن بناؤ گے اور جس کے زیادہ ہوں گے۔ تو اگر راجہ ریاض صاحب کے جو لیڈر آف دی اپوزیشن وہ بنے ہوئے ہیں، تو زیادہ لوگوں نے ان کا لکھ کے دیا ہوگا، اپنی اظہار کیا ہوگا اپنے ان کے لیے لیڈرشپ کے لیے، تو اس لیے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے۔ اگر ہمارے لوگ اتنے آ جاتے ہیں کہ وہ ان سے زیادہ ہیں، تو پھر ہمارا لیڈر آف دی اپوزیشن بالکل جی اپوائنٹ ہوگا۔ تو اب آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے وہ لوگ جن کے استعفے عدالت میں جا کے معطل ہو گئے تھے، اب وہ واپس اسمبلی میں آئیں گے، یا آپ کے جو لوگ اس وقت موجود ہیں جتنے بھی ہیں، وہ اب اس حوالے سے کچھ جدوجہد کریں گے؟ میرے خیال میں جی پارٹی نے اس کے اوپر جو ہے وہ کلیئر وہ کر دیا کہ مجھے بھی تو آخر کہا گیا کہ جا کے حلف لو اور وہ کرو، پارٹیسپیٹ کرو پروسیڈنگز کے اندر، اسی لیے میں آیا ہوں۔ میرے خیال میں باقی لوگ بھی کوئی پارٹی کی اب جو ہے، اب آپ دیکھیں جوائنٹ سیشن کے اندر بھی جو سینیٹرز تھے ان کو بھی کہا گیا کہ جا کے اس کے اندر حصہ لیں۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جی بالکل جو ہے نا ایوان یہ بہت ہی ایک مقدس جگہ ہے اور اس کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میں اور آپ جو بھی ڈسکشن آج ٹی وی ٹاک شو میں کریں گے، یا میں نے ٹویٹر پہ کوئی چیز کر دی، یا میں نے سوشل میڈیا پہ کوئی چیز کر دی، وہ شاید تاریخ کا اس طرح حصہ نہیں ہوگا، اس طرح تاریخ کا معتبر حصہ نہیں ہوگا جیسا کہ ایک ایوان کے اوپر جو ڈسکشن ہوگی، جو اس کے اوپر ہماری باتیں ہوں گی، وہ جو ہوگا وہ ہسٹری میں اور پروسیڈی میں وہ جائے گا۔ اچھا محسن لغاری صاحب، یہ چیزیں میں تو اس چیز کا بڑا واجی ہوں۔ محسن لغاری صاحب، آپ سمجھتے ہیں جیسا کہ وزیر قانون صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ قانون صرف ایک بار کے لیے، ایسے کوئی پنڈورا باکس نہیں کھلے گا، واقعی ایسا ہوگا؟ میرے خیال میں تو جی ابھی 184(3) کے تحت جو کچھ بھی ہوگا اس کے اوپر اپیلز ہوں گی، اور مجھے نہیں پتا کہ کون کون لوگ اس سے متاثر ہوئے تھے۔ جو لوگ بھی اس سے متاثرین ہیں ان لوگوں کو ایک ریلیف کا ملنے کا ایک سمجھیں کہ ونڈو کھل رہی ہے۔ اور اگر مجھے نہیں پتا کہ میاں نواز شریف صاحب اس میں تھے یا نہیں تھے، میں اس سلسلے میں شور نہیں ہوں کیونکہ میں نے اس پہ کوئی ریسرچ نہیں کی، تو اگر وہ بھی اس میں تھے تو اس کو آپ اس سے جوڑیں جو کہ
मरियम बीबी बार बार कहती हैं कि जी पलड़ा बराबर होने चाहिए और लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, तो शायद ये नवाज शरीफ साहब के वापस लाने के लिए उनको कोर्ट से रिलीफ दिलवा के, और रिलीफ मिलती रही है PMLN को। वैसे रास्ता तो बन गया नवाज शरीफ साहब केस है जी। तो वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करती हैं, शायद वो उसके ऊपर कोई काम हो रहा हो। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन लगारी साहब, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, बाबर अवान साहब आज गुफ्तगू करते हुए कह रहे थे कि आर्टिकल 50 के तहत पार्लियामान के 3 हिस्से हैं, सदर, कौमी असम्बली और पार्लियामेंट। सदर साहब से जब गुफ्तगू हुई हामिद मीर साहब की, तो सदर साहब ने कहा कि बिल जब मेरे पास आएगा दस्तखत के लिए तब फैसला करूंगा दस्तखत का। अगर सदर साहब दस्तखत नहीं करते तो फिर क्या होगा? कोई बात नहीं, वो बिल जो है वो वापस दोनों ऐवानों को भेज दिया जाएगा। अच्छा। और दोनों ऐवान जो है उसको एक दफा फिर मंजूर करेंगे और वापस सदर साहब को भेज देंगे, तो उस सूरत में सदर साहब के दस्तखत की जरूरत नहीं होगी। अच्छा। तो लिहाजा सदर साहब के पास एक महदूद सा इख्तियार होता है, लेकिन वो बिल्कुल लिमिटेड होता है। वो कानून को मुसलसल रोक नहीं सकते कि बड़े तवील अरसे तक रोक दें उसको, तो लिहाजा उनको वो कानून तो ये बन ही जाएगा। लेकिन अहम तरीन चीज ये है कि जो मोहसिन लगारी साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, ये कानून का जिस तरह हवाला दे रहे हैं और दस्तूर का, उससे ये इस कानून की फेट के ऊपर कुछ मुझे लगता है कुछ शुकूक व शुबहात पैदा हो रहे हैं। अच्छा। उसकी वजह है कि जब ये अदालत में जाएगा, जाहिर है इसकी कोई शक जो है अगर चैलेंज होती है, या अदालत में एज अ होल चैलेंज होता है, या जिस तरह बार काउंसिल ने आज लाहौर, माफ कीजिएगा बार एसोसिएशन ने आज लाहौर में अपना प्रोग्राम मुनक्किद किया और उसमें जो कुछ देखा है, तो उसमें मुझे लगता है कि इस कानून पे बहुत सारी बहस हो सकती है। और फिर आज जो अदालत के अंदर जिस अंदाज से फैसले आए हैं, यानी एक बिलखुसूस वो फैसला जिसमें काजी फायजीसा साहब ने जो लिखा है, वो भी 184(3) के तहत 20 नंबर जो हिफ्ज़ कुरान के लोगों को दिए जाते हैं इजाफी, उसके हवाले से है। तो उसमें उन्होंने लिखा है कि अभी चूंकि अब उस वक्त तक जब तक ये स्पेशल बेंच बनाना या 184(3) के हवाले से बेंच बनाने की जो शराइत हैं उनका दोबारा से तयन नहीं कर लिया जाता, सुप्रीम कोर्ट खुद नहीं कर लेती, तो उस वक्त तक इनको होल्ड कर लिया जाए। और उन्होंने कहा सारे केसेस ऐसे जो 184(3) के तहत हैं, तो उसमें उनको अभी होल्ड पे डाल दिया जाए। तो उसमें जहां उसका दूसरा पहलू है वहां वो उस पर भी मैं अर्ज करूंगा, लेकिन उसमें भी सुप्रीम कोर्ट को कहा गया है, यानी सिफारिश जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजों को की गई है कि इस हवाले से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाए। तो अगर वो रूल्स जैसे अगर उसकी इसे कहते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन जो है, अगर वो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन मुकम्मल है, यानी सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स खुद बना सकती है, तो फिर उसके नतीजे में आप ये कह सकते हैं कि हो सकता है कि उस बुनियाद पे इस कानून को सुप्रीम कोर्ट के दायरा कार के अंदर मुदाखलत तस्वुर करते हुए इसका कुछ हिस्सा वापस कर दिया जाए। अगरचे कानून का ये तो प्रोसीजरल बात है कि कानून कैसा है, या इसको इस तरह बनना चाहिए था, इस काम को ऐसे होना चाहिए था, या सुप्रीम कोर्ट को खुद करना चाहिए था, वो जो भी है। लेकिन ये मैं आपको अर्ज कर दूं कि जौहरी तौर पर मैं इस कानून के कुछ ज्यादा खिलाफ नहीं। मैं समझता हूँ कि इसकी टाइमिंग के हवाले से इसके पीछे जो कार फरमान नियतें हैं उन पे तो वो ज़ाहिर अल्लाह ही जानता है, लेकिन पॉलिटिकली नोइंग पॉलिटिक्स अ बिट, तो इसमें इससे सियासी फायदा उठाने की कोशिश की है, जो सेक्शन 5 का सब सेक्शन 2 बता रहा है कि नवाज शरीफ साहब का रास्ता हमवार किया गया है। तो कल आप देख लीजिए कि कल ओरिजिनली जब ये कानून पेश किया गया था तो उसमें ये शक नहीं थी। बिल्कुल। आज यकायक शक बाहर आई, और जैसे मोहसिन लगारी साहब बता रहे थे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इसकी मुखालफत भी की। तो अब आप जरा तसव्वुर कीजिए कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जमात दूसरी दफा है जब जनाब नवाज शरीफ साहब का रास्ता वजारत उज़्मा के लिए हमवार कर रही है। उसकी पहली जब उन्होंने रास्ता खोला था वो ये था कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो आईनी तरमीम की थी उसमें 2 बार की पाबंदी लगा दी थी, और जब 18वीं तरमीम हुई तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो उस वक्त तक शहीद हो चुकी थी, तो लिहाजा उनका तो क्वेश्चन ही नहीं उठता था कि तीसरी दफा वज़ीर आज़म बनने का। तो सिर्फ नवाज शरीफ साहब थे। तो नवाज शरीफ साहब का रास्ता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमवार किया था कि तीसरी बार भी ये प्राइम मिनिस्टर बन सके, और अब चौथी बार ये रास्ता अब जो है अब देख लीजिए कि फिर उनका रास्ता हमवार किया गया है कि ठीक है अदालत में आपको जाने के लिए एक रास्ता खोल देते। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब ने एक और भी बड़ी अच्छी बात की, उसे भी हम अप्रिशिएट करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस पर मजीद गुफ्तगू करेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से, जिसके हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब को असक़त नोटिस पर मिली सज़ा में अपील का हक मिल गया है। नवाज शरीफ साहब से लंदन में आज एक सहाफ़ी की जानिब से जब इस बिल के हवाले से सवाल किया गया तो उन्होंने इस पर क्या रिएक्शन दिया, आपको पहले वो दिखाते हैं। पार्लियामेंट में जो आज इस्लाहात होने जा रही हैं, इसको किस तरह देख रहे हैं आप? ये सब जो बिल मंजूर हो रहा है उसको किस तरह देख रहे हैं? जैसे आप देख रहे हैं। हबीब साहब, नवाज शरीफ साहब ने सवाल को पहले तो हंसकर टाला और फिर कहा कि जैसे आप देख रहे हैं वैसे ही मैं देख रहा हूँ। क्या मतलब हम इसका समझें? देखिए, दरअसल ये जो कानून साजी का रास्ता इख्तियार किया गया है नवाज शरीफ साहब की वापसी की राह खोलने के लिए, इसके पीछे बहुत सारी सियासी नाकामी है। उसकी वजह यह है कि पहले तो ये तय था 2018 के इलेक्शन में कि शायद नवाज शरीफ साहब अपनी नाअहली के बावजूद इलेक्शन जितवा देंगे अपनी पार्टी को, और यही वजह है, आपने याद होगा अगले दिन भी कुछ उनका सुनाया था कि जिसमें वो कह रहे थे नहीं इलेक्शन होना चाहिए। उसके बाद फिर 2018 के बाद 2018 के बाद कई ऐसे मौके आए जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ये कोशिश की कि नवाज शरीफ साहब की नाअहली के का कुछ ऐसा मामला किया जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद वो रास्ता खोलने पे तैयार हो जाए, जिसमें बार बार कानून साजी के ऊपर, आपको पता है ना, कानून साजी होगी, उसमें बार बार कहा जाता था इमरान खान नहीं मानते, इमरान खान नहीं मानते, इमरान खान नहीं मानते। तो दरअसल वो इस तरह की शिकें शामिल करना चाह रहे थे कि जिससे ये रास्ता नवाज शरीफ साहब की वापसी का खुले। फिर उसके बाद अब मोहतरमा बेनज़ीर, माफ़ कीजिएगा, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा तशरीफ ले आई। मोहतरमा कितने दिन से कह रही थी कि तराजू के दोनों पलड़े बराबर करें, बराबर करने का मतलब ये आज भी कह रही थी जी, आज भी यही कह रही थी। तो तराजू के दोनों पलड़े बराबर करने के लिए, यानी जिस तरह वो कहती हैं उस तरह सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तो कोई रद्द-ए-अमल नजर नहीं आ रहा। तो लिहाजा ऐसे मौके पे अब जरूरी था कि फिर वो रास्ता इख्तियार किया जाता जो जाहिर है उनकी पार्टी कर सकती है कि इस वक्त अमली तौर पे मोहसिन लगारी साहब या एक दो और असहाब के अलावा कौन है जो अपोजिशन है वहाँ? कोई भी नहीं है। तो लिहाजा ऐसी जगह से अपनी मन मर्जी का कानून पास करवा लेना और उसमें इस तरह की शिक शामिल कर देना। राजा रियाज साहब ने तो खुद भरपूर हिमायत की इस बिल की, खड़े होकर कैसे अपोजिशन लीडर है। तो अब आप जरा अंदाजा कर लीजिए ना। तो उसके बाद फिर क्या हुआ कि अब ये रास्ता खुल गया है कि अब आप बाकायदा तौर पर 1 महीना रह गया है। 1 महीने, यानी जब ये बिल अमल में आएगा तो उसके 1 महीने के अंदर अंदर ये शिक अगर एज इट इज सेनेट से भी मंजूर हो जाती है और फिर सदर साहब भी इसको मंजूर कर लेते हैं, तो फिर ये 1 महीने के अंदर अंदर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को, जहांगीर खान तरीन साहब को जाना पड़ेगा अदालत में और फिर वो कहेंगे कि जनाब अब आप इस कानून के तहत 3 जजेस जो हैं वो एक बेंच बनाएंगे। और 3 जजेस कौन कौन से? 3 जजेस इम्कानी तौर पे जनाब चीफ जस्टिस, जनाब आइंदा के चीफ जस्टिस जनाब फाइज ईसा साहब, जस्टिस फाइज ईसा साहब, और उसके बाद जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब। जब ये 3 जजेस बैठेंगे तो फिर एक बेंच बनेगा और वो बेंच बनेगा तो उसके बाद फिर नवाज शरीफ साहब का केस सुना जाएगा। और इम्कान यह है कि वो बेंच जो है, चूंकि जिसने नाअहल करार दिया था नवाज शरीफ साहब को वो 5 रुकनी बेंच था, तो लिहाजा इस दफा वो कोई तकरीबन 7 रुकनी या 9 रुकनी बेंच बनेगा। तो उस सूरत में ये मामला जो है वो हल होगा कि किस तरह, यानी नवाज शरीफ साहब को उनकी जो अपील है उसको यानी उसको कबूल किया जाए और उनकी जो अहलियत है और सुनेगा कौन अपील को? वही मोहसिन लगारी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट, देखिए वो अब देखिए अगर जो इस कानून को आप देखें ना तो इसमें वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि किस तरह बेंच की तश्कील होगी। तो बेंच की तश्कील जो होगी वो जाहिर है वो क्योंकि पहले 5 रुकनी बेंच था तो अब वो जो है तकरीबन 7 रुकनी या 9 रुकनी बेंच होगा जो इसको फैसला, जो इस अपील का फैसला करेगा। अच्छा, अभी सब बड़ी पुरजोश तकारीर भी हुई आज असेंबली के फ्लोर पे, हमने देखा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी बड़ी पुरजोश की। लेकिन एक चीज़ जिसे मैं अप्रिशिएट करूंगी कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ी इस मौके पे ऐसे बहरान में बड़ी एक सेन बात उन्होंने कही। पहले मैं आपको दिखाऊंगी अपने नाज़रीन को भी, उसके बाद इस पर बात करते हैं। एक वजीर साहब ने कहा इंटरव्यू में, या हम होंगे या वो होंगे ऑपोजिशन के बारे में, और
افسوس کے ساتھ کہ ہمارا پولرائزیشن، ہمارا پارٹیزنشپ اس حد تک پہنچ چکا ہے. اس لیے آخر کار یہ لڑائی ختم ہے تو ہمیں پھر سب آپس میں بیٹھ اور ان کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا جن کا شکل ہمیں پسند نہیں، جن کا ماضی اتنا خاص نہیں اور جس کا مستقبل پہ ہمارا شک ہے. اگر ہم نے یہ بحران سے نکلنے ہیں تو نہ میرا نہ آپ کا، ہم سب کا پاکستان. حبیب صاحب میں تو اس کو بہت اپریشیٹ کروں گی کہ چلیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے ہی کہیں سے تو یہ بات آئی کہ عمران خان صاحب کو بھی انہوں نے تسلیم کیا، انہوں نے کہا ہمیں ان کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا. دیکھیے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی اگر بات کی جائے تو نو ڈاؤٹ یہ بڑا ان کا قابل تعریف انہوں نے کہا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اسی پارلیمنٹ میں اور غالباً اسی نشست پہ کھڑے ہو کے جناب آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا ایک شخص کے سوا ہم باقی سب سے مذاکرات کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کی جو موجودہ حکومت ہے وہ تو ظاہر ہے مرنے مارنے پہ تلی ہوئی ہے، وہ کہہ رہے یا ہم یا آپ. تو جب ایسی صورت ہو تو بالکل یہ ان کی بات ٹھیک ہے، لیکن کیا جو بلاول بھٹو زرداری صاحب سے صرف یہی توقع ہے کہ وہ کہیں گے؟ دیکھیے اس وقت معاملہ یہ بن چکا ہے کہ پاکستان کے دو بڑے صوبے اس کی آبادی کا فرینچائز یعنی اس کی آبادی کا حق رائے دہی اس وقت موجود نہیں ہے. یعنی پریکٹیکلی آپ کا اور میرا شناختی کارڈ اگر آپ اور میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے شہری ہیں تو ہمارے ووٹ کا حق، ہمارا جو ووٹ ہے اس کی حیثیت بلوچستان اور سندھ کے جو شہری ہیں ان سے نصف ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس ان کی نمائندگی خیبر اسمبلی اپنی صوبائی اسمبلیاں بھی موجود ہیں اور ان کے پاس قومی اسمبلی میں بھی نمائندگی موجود ہے. ہمارے پاس یعنی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے شہریوں کے پاس اس وقت آئین نے ان کو آدھا کر دیا. یعنی ان کی ان کے جو لوگ ہیں جنہوں نے چلیے استعفے دے دیے، کچھ لوگوں نے، جب ان لوگوں نے استعفے واپس لیے تو آپ کا جو سپیکر ہے انہیں واپس اسمبلی میں نہیں جانے دے رہا. اس کے بعد صورتحال یہ ہے کہ ان دونوں صوبوں کی، میری آپ کی اور خیبر پختونخوا کے لوگوں کی رائے سے جو اسمبلیاں بنی تھی وہ ٹوٹ گئیں، اور دستور نے آپ سے اور مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ 90 دن کے اندر اندر ریاست پاکستان تمہارا یہ حق دوبارہ ایکٹیو کرے گی تاکہ تم اپنی مرضی کی اسمبلی، اپنی مرضی کے لوگوں کو اسمبلیوں میں بھیجو اور کام چلے. ابھی صاحب ایک بڑی امپورٹنٹ چیز، لیکن یہاں تو ہمارا حق رائے دہی آدھا رہا. آج جب سپریم کورٹ میں ہیئرنگ ہو رہی تھی تو چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ سیاسی درجہ حرارت کم ہونے تک پرامن انتخابات نہیں ہو سکتے. میرا خیال ہے کہ یہ بات چیف جسٹس صاحب کے کنسرن کی نہیں، میں بڑے ادب کے ساتھ ہی عرض کروں گا. صدر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ انہیں تو اکتوبر میں بھی الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے. یہ جہاں تک عدالت، ان کی تو پولیٹیکل اپروچ ہے نا، جہاں تک عدالت کا سوال ہے تو عدالت کے ہاتھ میں ایسا کوئی تھرمامیٹر نہیں ہے جس کے اوپر اس بات کا سراغ لگایا جا سکے کہ سیاسی درجہ حرارت زیادہ ہے یا کم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سیاسی درجہ حرارت بڑھنے کی کیا کیفیت ہوتی ہے اور کم ہونے کی کیا کیفیت ہوتی ہے. بڑھنے کی کیفیت کیا بیانات ہوتے ہیں، اس کو بڑا ہوا کہتے ہیں، یا آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں اس کو بڑا ہوا کہتے ہیں، یا خدا نخواستہ انارکی کی کیفیت کو بڑا ہوا کہ جی سیاسی پولرائزیشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ وہ ڈومین ہے جو سیاستدانوں کے اور صحافیوں کے پاس ہی رہنے دی جائے. یہ ہمیں یہ اس پہ ہم ہی اپنے فیصلے کرتے رہے، سر پھٹول کرتے رہے. ایک اور اہم نقطہ جس پہ یہ عدالت کا کام نہیں. ایک اور اہم نقطہ جس پہ آج بات ہو رہی تھی کہ جب فیصلہ 4-3 سے ہے اس پر کوئی آرڈر جاری نہیں ہوا تو الیکشن کمیشن نے کیسے شیڈیول جاری کر دیا، صدر مملکت نے ڈیٹ کیسے دے دی، اس پہ بھی تو بات ہوئی آج. دیکھیے جہاں تک اس پرٹیکولر کیس کا جو تعلق ہے کہ جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اور جسٹس جمال خان بندوخیل صاحب نے اپنا تفصیلی فیصلہ لکھا ہے، میں اس فیصلے کی اس حد تک ان سے متفق نہیں ہوں. اچھا جی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں اس استدلال کو مان لوں تو پھر مجھے بات 9 ججوں سے شروع کرنی پڑے گی نا، کیونکہ 9 ججوں پر مشتمل تھا پہلا بینچ، اور اس کی سماعت جو ہے میں خود اس کمرہ عدالت میں مجھے حاضری کا شرف حاصل تھا، اور جس میں لیکن 2 ججز پر تو اعتراض تھا نا، پھر مسلم لیگ نون کو، حکومت کو اعتراض تھا ان 2 ججز پر. دیکھیے ان 2 ججز پہ اعتراض تھا یا نہیں تھا، اہم بات یہ ہے کہ 2 ججز کے کہنے کے اوپر 9 رکنی بینچ بنا.
ٹھیک ہے, یعنی گویا 2 ججز جن کے کہنے پہ 9 رکنی بینچ بنا, ان کی رائے تو پھر ریکارڈ کا حصہ بن گئی نا. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی تو لہٰذا پھر وہ بھی شامل کی جائے, تو پھر فیصلہ تو پھر فیصلہ 5-4 کا ہو جائے گا. اچھا, پھر فیصلہ 5-4 کا ہو جائے گا. دیکھیے اب یہ سمپل میتھس ہے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں اس وقت جو صورتحال درپیش ہے, نہایت ادب کے ساتھ عرض ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کچھ ایسی لائنز پر تقسیم نظر آتی ہے جو مناسب نہیں سپریم کورٹ کے لیے. عدالت میں بالکل خیالات کا فرق ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں بدلتی رہتی ہیں اور بہت سارے خیالات میں بھی تبدیلی آتی رہتی ہے, لیکن اس سطح پہ جا کے جہاں ہمارے سارے ججز وہ قانون دان ہیں جو اپنی زندگی کے لاسٹ لیگ پہ ہوتے ہیں, یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 65 سال کی عمر میں انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور ساروں کی عمریں لگ بھگ اتنی میچورٹی اس میچورٹی پہ ہوتی ہیں کہ جہاں پہ اپنی ذات سے بلند ہونا اور اپنی انا کے خول کو توڑنا آسان ہوتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اب ہمیں ہماری عدالتوں کو یہ تاثر نہیں دینا چاہیے کہ اندر سے کچھ, عدالتوں کو ایک تو باہر سے چیلنج کا سامنا ہمیشہ سے ہوتا ہے, ایگزیکٹو ہمیشہ عدالتوں کے اوپر چڑھ کے رہنے کی کوشش کرتی ہے, دنیا بھر میں دیکھ لیجئے, لیکن عدالت کو اندر سے جب چیلنج درپیش ہو تو میرا خیال ہے کہ اس کا علاج بھی عدالت کے اندر ہی تلاش کرنا چاہیے. جو آج لاہور ہائی کورٹ میں جو میٹنگز ہوئی ہیں وکلاء کی, اس میں جو تشویش کا اظہار کیا گیا ہے وکلاء کی طرف سے کہ عدالتوں کے اندر جو عدالت کے اندر جو اختلاف ہے سپریم کورٹ کے اندر, اس اختلاف کا باہر آنا, جس میں آج جسٹس منیب صاحب نے بھی کہا کہ چیمبر کی باتیں باہر نہ آئیں تو زیادہ بہتر ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیمبر کے اندر کے اختلافات اور جو اپنے اپنے دفاتر کے اختلافات جو ہیں ان کو سامنے نہیں آنا چاہیے. آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو فیصلہ دیا ہے, انہوں نے بھی یہی فیصلہ دیا کہ جناب نئے سرے سے کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز بن جائیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ فیصلہ بھی چلیے, خیر جسٹس فائز عیسیٰ صاحب ظاہر عدالت میں جو بیٹھا ہوتا ہے وہ اس کو یہ استحقاق ہے, اس کا حق بھی ہے اور اس کا فرض بھی ہے کہ وہ اپنی رائے اور ضمیر کے مطابق فیصلہ دے. تو انہوں نے فیصلہ دیا ہے, اب وہ پبلک پراپرٹی ہے, لیکن اگر صرف یہ مؤخر کر دیا جاتا تو کافی تھا. ٹھیک ہے, ایک بریک ہم لیں گے ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. سپریم کورٹ میں تو انتخابات وقت پر کروانے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کے حوالے سے سماعت جاری ہے ہی, لیکن ساتھ ہی آج وکلاء کنونشن بھی ہوا جس میں انتخابات وقت پر کروانے کے حوالے سے قرارداد منظور کی گئی اور وکلاء کی جانب سے بھی انتخابات میں تاخیر کے حوالے سے تشویش کا اظہار کیا گیا. ابھی صاحب, یہ قرارداد جو منظور کی گئی ہے وکلاء کنونشن میں, اسے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور دوسرا, کچھ دن پہلے جب خان صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی تھی تو خان صاحب نے یہ اشارہ دیا تھا کہ اگر انتخابات 30 اپریل کو نہیں ہوتے تو وہ 2009 سے بھی بڑی وکلاء تحریک چلانے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ آئین کا تحفظ کیا جا سکے. دیکھیے, عدالت کے اندر میں تو بار بار عرض کر چکا ہوں کہ اب تک کوئی بھی جج, 9 ججز نے اس مقدمے کا سننا شروع کیا اور جس کا بہت زور و شور, جس کا بڑا ذکر آ رہا ہے اور حکومت جس پہ بڑا اچھل رہی ہے, وہ یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے جو فیصلہ اپنا لکھا الگ سے, تو اس میں بھی انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ انتخابات نہیں ہونے چاہیے. اس میں انہوں نے ایک ٹیکنیکل بات کی ہے. اس میں ایک تو یہ ہے کہ سو موٹو نہیں ہونا چاہیے اور دوسرا یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے 3 دن کے اندر, محدود مدت کے اندر فوری طور پہ ہائی کورٹ کو کرنا چاہیے. تو اس میں تو یہ نہیں کہا کہ عدالت کے اندر عدالت نے کہہ دیا کہ جناب انتخابات نہیں ہونے چاہیے. اب اور یہی وجہ ہے کہ ہماری جو قومی اسمبلی ہے اس کو باقاعدہ طور پر قرارداد پیش کرنا پڑی. یہ بھی چشم فلک نے یہ نظارہ بھی دیکھا ہے پاکستان میں کہ وہ لوگ جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم منتخب ہو کر آئے ہیں, وہ خود کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو, مطلب یہ قرارداد منظور کر رہے ہیں. تو اب آپ ذرا تصور کر لینا کہ اس قرارداد کی منظوری کے بعد خود اسمبلی کی کیا اہمیت رہ جاتی کہ وہ کہہ رہی ہے کہ باقی صوبوں کے الیکشن جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے, میرے الیکشن ہے تو اس کو تو تم قائم رکھو. تو لہٰذا جب آپ جمہوریت کو ڈینائی کر رہے ہیں قرارداد کے ذریعے, تو اب آپ کی حیثیت کیا رہ جائے گی, اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے دستور کی پلین ریڈنگ کرنے والا کوئی بھی شخص یہ نہیں سمجھ سکتا کہ دستور کی کس شق کے تحت الیکشن 90 دن سے آگے جائیں گے. مجھے
یہ بات مطلب یہ بات دیکھیے میں ہی نہیں، اس سے پہلے بھی اسی شک کے تحت ہمیشہ الیکشن ہوتے رہے، کبھی کسی نے نہیں کہا کہ 90 دن کے اندر نہیں ہوں گے، ایک دو دفعہ آگے پیچھے ہوئے لیکن وہ بھی ایک ناگزیر حالات میں، لیکن شیڈیول انہیں 90 دن کے اندر تھا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ہماری عدالت میں یہ بحث ہو رہی ہے کہ وہ دستور جس کے تحت کئی بار الیکشن ہو چکے ہیں، ضمنی الیکشن ہو چکے ہیں، اس میں ہمارے وکلاء اور جج صاحبان ایک بحث فرما رہے ہیں کہ جناب الیکشن 90 دن کا مطلب 90 دن ہے یا 90 دن کا مطلب یہ ہے کہ 9 مہینے ہے۔ اب آپ ذرا تصور کریں دنیا ہمیں کیسے دیکھ رہی ہوگی۔ اس کے بعد آ جائیں، ہمارا جو الیکشن کمیشن ہے وہ لکھ کے دے رہا ہے، وہ آرڈر کر رہا ہے کہ پاکستان اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، خاکم بدہن، اور خاکم بدہنے اس آرڈر کو لکھنے والا، کہ وہ پاکستان کو ثابت کر رہا ہے کہ پاکستان ایک ایسی ریاست ہے کہ جو اپنا الیکشن بھی نہیں کروا سکتی۔ اور آپ اس کے بارے میں، اس ریاست کے بارے میں آپ کس منہ سے کہیں گے کہ پاکستان کے اندر انویسٹ کریں؟ آپ کس منہ سے کہیں گے آئیے تشریف لائیے پاکستان میں، ہم چشم ماں روشن دل ماں شاد؟ مطلب آپ کیا کہیں گے؟ اور کل کو اگر آپ کے اس بیان کو بنیاد بنا کے کوئی اور فیصلہ کر گزرے، کوئی دوسرا ملک اس پہ فیصلہ کر گزرے، تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ دوسرے مسلسل ہمیں سمجھا رہے ہیں لیکن ہم اس پہ یہ کہہ رہے ہیں بیرونی مداخلت ہو رہی ہے۔ دیکھیے نالائق لوگ جو ہیں، یہ ہماری اجتماعی نالائکی ہے، جس میں اب اس وقت نالائکوں کے موجودہ گروہ میں سب سے بڑا فریق ہے حمد، اس کے اتحادی اور لواحقین، یہ سارے ایک طرف ہیں، اور اس کے ساتھ کچھ وکلا، کچھ قانون دان، وکلا تو کچھ تو نہیں، کچھ قانون دان۔ بات یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کا ایک مذاق بنایا ہوا ہے اور وہ روزانہ کی بنیاد پہ مذاق اڑ رہا ہے ہمارا، اور ہم جو ہیں وہ اپنی اناؤں کے حصار میں مقید، کبھی یوں کر رہے ہیں کبھی یوں کر رہے ہیں۔ ہمیں اس وقت وہ ساری چیزیں یاد آ رہی ہیں جن کا الیکشن سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ اب آپ ذرا تصور کیجئے کہ مثلا میں جج صاحبان کا پورا احترام کرتا ہوں، ان کا ہر حکم میرے سر آنکھوں پہ جب وہ عدالت میں فیصلہ کریں گے، لیکن یہ بتائیے کہ کیا یہ موقع ہے کہ 184(3) پہ یعنی از خود نوٹس پہ اتنی بڑی ڈیبیٹ چھیڑ دی جائے؟ حبیب صاحب، جب ایک قانونی پہلو یا کسی ایک آئینی معاملے پر بحث شروع ہوتی ہے تو پھر بہت سارے چیزوں پر بحث شروع ہو جاتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ موقع ہے، کیا ہمیں پاکستان موقع تو یہ بھی نہیں ہے حبیب صاحب کہ ہمیں انتخابات میں تاخیر کریں، موقع تو یہ بھی نہیں ہے۔ لیکن حبیب صاحب ایک بڑا امپورٹنٹ، کیونکہ ابھی مجھے کلوزنگ کی طرف جانا ہے، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے گزشتہ روز یہ کہا کہ حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ قومی اسمبلی توڑ دیں۔ جی، کون کہہ رہا ہے انہیں ایسا کرتے؟ ایک تو مجھے پتا ہے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن انہوں نے عمران خان صاحب کا نام لینے میں انہیں کیا دقت تھی؟ اچھا، اور دوسرا یہ ہے کہ ہم جیسے کئی فقیر کہہ رہے ہیں، ہاں جس کا وہ اشارہ فرما رہے ہیں نا کہ مجھے وہ ہمیں کوئی کہہ رہا ہے، وہ کوئی نہیں کہہ رہا۔ اس وقت انہیں کوئی کچھ نہیں کہہ رہا، اس وقت یہ چاہتے ہیں کہ کوئی نے کچھ کہے۔ اچھا، اور میں آپ کو بتا دوں کسی نے انہیں کچھ نہیں کہنا، اب یہ اپنے بوجھ اور اپنے کام خود سنبھالیں گے۔ یہ جس نے جو کہنا تھا وہ اپریل میں کہہ دیا۔ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں پھر؟ وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں نا کہ جناب وہ مطلب وہ انگلی پہ کٹ لگا کے شہیدوں میں نام لکھوانے کا شوق ہے نا، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے، وہاں سے کچھ نہیں کہا جا رہا۔ ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہوا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل، اللہ نے کے بعد۔